سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ بارگاہ معصومین خصوصاً بارگاہ حضرت حجت علیہ السلام میں اس ولادت کی تہنیت اور مبارکباد کے طور پر ایک باواز بلند تحفہ صلوات پیش فرما دیں. حضرات گرامی، مجھے کوئی تقریر نہیں کرنا ہے، صرف چند لمحات آپ کے سامنے مبارکباد کے طور کے اوپر کچھ گزارشات کرنا ہے، جس میں پہلی گزارش یہ ہے کہ جو افراد پیچھے کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ابھی آگے کافی جگہ ہے، تشریف لے آئیں. یہ جو ہم جیسے مقررین کو اس وقت موقع دیا جا رہا ہے، یہ صرف اس لیے کہ آپ دور بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ افراد جنہیں میں دیکھ رہا ہوں غالباً مجھے بھی دیکھ رہے ہیں، پیچھے جو افراد ہیں وہ آگے آ جائیں، ابھی بہت سی نشستیں خالی ہیں. اس لیے کہ آج کا روز تو وہ تھا کہ جب سرکار سید الشہداء کی آمد کے موقع پر آسمان میں ملائکہ جو رکوع میں تھے وہ رکوع چھوڑ کے زمین پہ آئے، جو سجدے میں تھے وہ سجدہ چھوڑ کے زمین پہ آئے، جو قیام میں تھے وہ قیام چھوڑ کے زمین پہ آئے. لہذا آپ کو تو بہت زیادہ زحمت نہیں کرنا ہے، صرف چند قدموں کا فاصلہ طے کرنا ہے اور آگے آ جائیں تاکہ ماحول محفل سازگار ہو جائے. ایک صلوات اور بھیج دیں محمد والے محمد. کیونکہ ابھی تقریر تو ہمارے خطیب آل محمد مولانا میثم زیدی صاحب قبلہ فضائل بیان کریں گے، اور راجستھان ضلع الور سے تشریف لائے ہوئے ہمارے نہایت معزز محترم جناب ناصر علی رضوی صاحب آئی آر ایس، جو اس سے قبل بھی چار پانچ سال پہلے اس جشن میں تشریف لا چکے ہیں، اور انہوں نے بہترین تقریر پانی کے عنوان سے آپ کے سامنے بیان فرمائی تھی، جو آپ کے اذہان میں آج بھی محفوظ ہوگی. مجھے صرف انہی کے تمہید کے طور پر چند جملے یہ عرض کرنا ہے کہ دیکھیے، خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں دین و دنیا دونوں میں عزت عطا کی جاتی ہے. ناصر علی رضوی صاحب ان شخصیات میں ہیں کہ جنہیں اللہ نے دینی عزت کے ساتھ ساتھ دنیاوی عزت بھی عطا کی ہے، دنیاوی عہدہ بھی عطا کیا ہے، اور اس عہدہ دنیاوی پر رہنے کے باوجود یہ آل محمد علیہ السلام کے حق میں مسلسل اپنی زبان و قلم کے ذریعے پیغامات نشر کرتے رہتے ہیں. یہ دین و دنیا، یہ دو لفظ متضاد مانے جاتے ہیں. عام طور پر تصور یہ ہے کہ دنیا الگ ہے، دین الگ ہے، دنیا کا دین سے کوئی تعلق نہیں اور دین کا دنیا سے کوئی تعلق نہیں، جو دنیا دار ہے وہ دیدار نہیں ہوتا، جو دیدار ہے وہ دنیا دار نہیں ہوتا. تو عزیزوں، یہ تصورات ہیں، یہ ہماری آپ کی فکریں ہیں، یہ ہمارے آپ کے خیالات ہیں کہ دین اور دنیا الگ الگ ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ معصومین علیہ السلام سے ملی ہوئی دعاؤں کو پڑھیں تو دین اور دنیا کا چولی دامن کا ساتھ ہے. چنانچہ آج ولادت سرکار سید الشہداء کا روز ہے، ہم سب سے بڑی دعا یہ کرتے ہیں کہ ہمیں مولا حسین کی زیارت نصیب ہو. وہ جو دعائے زیارت ہے اس کی میں تلاوت کرتا ہوں، وہی پہلی دلیل ہے کہ دین اور دنیا کا ایک دوسرے سے کتنا قریبی رشتہ ہے. دعائے زیارت یہ ہے کہ اللہم ارزقنا زیارت الحسین فی الدنیا و شفاتہ فی الآخرہ. صلوات بھیجے محمد و آل احمد. مطلب یہ ہے کہ اللہ ہمیں اس دنیا میں مولا حسین کی زیارت کا شرف عطا فرما اور آخرت میں امام حسین علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما. دنیا کا آخرت سے بہت گہرا رشتہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ دنیا اور ہے، آخرت اور ہے، دنیا اور ہے، دین اور ہے. دیکھیے، پھر ایک دعا کا فقرہ زیارت عاشورہ میں، ایک دعا کا فقرہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب ہم آپ زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں تو اس میں ایک فقرہ ہے، اللہم اجعلنی عندک وجیہاً بالحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ. ایک صلوات اور باواز بلند بھیجا. یہ زیارت عاشورہ کا فقرہ ہے، اللہم اجعلنی عندک وجیہاً بالحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ، کہ اے اللہ ہمیں مولا حسین کے صدقے میں اس دنیا اور آخرت دونوں میں عزت عطا فرما. اس کا مطلب یہ کہ دین آخرت میں جنت کا حقدار بنانے کے لیے آیا ہے اور دنیا میں عزت دار بنانے کے لیے آیا ہے. دین یہ چاہتا ہے کہ آخرت میں جنت کے حقدار بننا اور دنیا میں عزت دار بننا، مگر عزت کا وسیلہ کیا ہے؟ اللہم اجعلنی عندک وجیہاً بالحسین علیہ السلام
فی دنیا والآخرہ، اے اللہ مجھے عزت دے اس دنیا اور آخرت میں مولا حسین کے صدقے میں۔ دیکھیں عزت ظاہری کے بہت سے اسباب ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کو عزت ملتی ہے حکومت کی وجہ سے، کچھ لوگوں کو عزت ملتی ہے دولت کی وجہ سے، کچھ لوگوں کو عزت ملتی ہے زمین و جائیداد کی وجہ سے، کچھ لوگوں کو عزت ملتی ہے باغ و باغات کی وجہ سے، مگر وہ عزت جو حکومت کی وجہ سے ملتی ہے، جب تک حکومت رہتی ہے عزت رہتی ہے، حکومت گئی تو عزت گئی۔ وہ عزت جو مال و دولت کی وجہ سے ملتی ہے، جب تک مال و دولت ہے تب تک عزت ہے، مال و دولت رخصت ہوئی ادھر عزت رخصت ہوئی۔ وہ عزت جو زمین و جائیداد کی وجہ سے ملتی ہے، جب تک زمین و جائیداد ہے تب تک عزت ہے، ادھر زمین و جائیداد رخصت ہوئی ادھر عزت رخصت ہوئی۔ مگر امام حسین کی وجہ سے جو عزت ملے، اللہ اکبر، اصل عزت وہ ہے جو مولا حسین کی وجہ سے ملے۔ اللہم اجعلنی عندک وجیہا بالحسین علیہ السلام، اے اللہ مجھے امام حسین کے صدقے میں عزت کر اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ بس تمام ہو رہی ہے تقریر۔ وہ عزت جو امام حسین کے صدقے میں ملے وہ کبھی مٹتی نہیں ہے، وہ عزت کبھی چھنتی نہیں ہے، وہ عزت کوئی لوٹ نہیں پاتا، وہ عزت کوئی چھین نہیں پاتا، اس عزت کو کوئی ہم سے محروم نہیں کر پاتا۔ وہ عزت جو امام حسین کے صدقے میں ملے وہ ہمیشہ ہمیشہ باقی رہتی ہے۔ آپ اگر دلیل پوچھیں تو دلیل یہ ہے کہ جناب فطرس کو عزت ملی امام حسین کے صدقے میں، جناب حر کو عزت ملی امام حسین کے صدقے میں۔ صلوات بھیجو محمد و آل احمد۔ بھائی جناب حر عزت دار بنے امام حسین کے صدقے میں، امام حسین کی وجہ سے۔ فطرس عزت دار بنا امام حسین کی وجہ سے، انا عتیق الحسین، میں حسین کا آزاد کرنا ہوں، کون ہے میرا جیسا، مم مثلی، کون ہے میری مثال، اللہ اکبر۔ فطرس خالی اعلان کرتا ہوا نہیں گیا، جب یہ اعلان کرتا ہوا جنت پہ پہنچا تو بالوں پر چھننے سے پہلے اس کا نام فطرس تھا، مگر جب مولا حسین نے اسے بالوں پر عطا کیے تو اس کا نام فطرس نہیں رہا۔ علامہ مجلسی نے حیات القلوب میں لکھا ہے کہ جب مولا حسین سے بالوں پر لے کے فطرس جنت میں داخل ہوا تو فرشتوں نے یہ نہیں کہا کہ فطرس آ رہا ہے، فرشتوں نے کہا دیکھو عبد الحسین آ رہا ہے۔ صلوات بھیجے محمد و آل احمد۔ دیکھو مولا حسین کا عبد آ رہا ہے، یا علی یا اللہ، عبد الحسین آ رہا ہے، امام حسین کا غلام آ رہا ہے۔ اچھا فرشتوں نے فطرس کا نام بدل دیا تو اللہ نے فطرس کا کام بدل دیا۔ پہلے فطرس کا کام تھا تسبیح کرنا، اللہ کے عبادت کرنا، احکام الہی انجام دینا، احکام الہی کے اوپر عمل کرنا۔ علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ فرشتوں نے فطرس کا نام بدلا تو اللہ نے کام بدلا۔ تین شعبان سے فطرس کا کام یہ ہوا کہ اب جو جو زائر امام حسین کو سلام کرے گا اور جو جو زائر امام حسین پر صلوات بھیجے گا تو یہ تحفہ صلوات فطرس ہی پہنچائے گا۔ صلوات بھیجے محمد و آل احمد۔ یہ جناب فطرس کا کام ہے۔ چنانچہ حدیثوں میں ہے کہ جب زائر گھر سے نکلتا ہے تو سب سے پہلے فطرس اس کے استقبال کو آتا ہے۔ فطرس کا کام ہی یہ کہ اب امام حسین کے زائروں کی خدمت کرے، امام حسین کے زائروں کا سلام امام حسین کی خدمت پہنچائے۔ تو عزیزوں فطرس کو عزت ملی، بس توجہ سنیے گا، گفتگو تمام ہے، امام حسین کے صدقے میں۔ جناب حر کو عزت ملی امام حسین کے صدقے میں۔ اللہم اجعلنی عندک وجیہا بالحسین علیہ السلام، زیارت عاشورہ میں ایک ہی دعا ہے، اللہم اجعلنی عندک وجیہا بالحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ، کہ اے اللہ ہمیں امام حسین کے صدقے میں اس دنیا میں بھی عزت دے، آخرت میں بھی عزت دے۔ فطرس کو عزت ملی امام حسین کی وجہ سے، حر کو عزت ملی، میری طرف متوجہ رہیے گا، امام حسین کی وجہ سے۔ میں عرض کر رہا تھا وہ عزت جو زمین و جائیداد کی وجہ سے ملے، زمین و جائیداد گئی عزت گئی، وہ عزت جو حکومت کی وجہ سے ملے حکومت گئی عزت گئی، وہ عزت جو مال و منان کی وجہ سے ملے، دولت چلی جائے تو عزت چلی جاتی ہے، مگر امام حسین کے صدقے میں جو عزت ملے وہ عزت کبھی جاتی نہیں ہے۔ دو گواہیاں چاہیے تو دونوں دلیلیں موجود ہیں۔ حر کو عزت ملی بتصدق امام حسین،
فطرس کو عزت ملی بتصدق امام حسین، اب جو ان کو امام حسین کے صدقے میں عزت ملی تو وقتی عزت نہیں ملی ہے، ہمیشہ کی عزت ملی ہے۔ یقین نہ آئے تو دیکھ لیجئے، پہلی محرم آئے گی تو ذکر حر ضرور ہوگا، تین شعبان آئے گی تو ذکر فطر ضرور ہوگا۔ صلوات بھیجے محمد آل احمد۔ اللہ نے گرامی ایک راز ہے، جنہیں ان کے صدقے میں عزت ملے ان کی عزت جاتی نہیں ہے۔ چنانچہ اس راز کو جو لوگ سمجھ جاتے ہیں، اس راز کو جو لوگ سمجھ جاتے ہیں وہ ہمیشہ کے لیے در سرکار سید الشہداء سے لپٹ جاتے ہیں۔ میر انیس نے بھی تو اسی راز کو سمجھا تھا، غیر کی مدح کروں شہ کا ثنا خواں ہو کر، مجرئی اپنی ہوا کھوں سلیماں ہو کر۔ انہوں نے غزلوں کی دنیا کو رخصت کیا اور امام حسین کے دامن سے لپٹ گئے۔ دیکھیے بہت سے لوگ ہیں، ہمارے شعرا بھی بیٹھے ہیں، معذرت کے ساتھ میں عرض کروں گا، الحمدللہ ہم تو کسی ایسے شاعر کو بلاتے ہی نہیں ہیں، ہم تو عاشقان امام حسین کو بلاتے ہیں، مداحان امام حسین کو بلاتے ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو انٹرنیشنل شہرت کے لیے مقاصدے چھوڑ دیتے ہیں، مشاعروں میں چلے جاتے ہیں یہ سوچ کے کہ وہاں مجمع زیادہ ہے تو وہاں عزت زیادہ ملے گی۔ ارے جو حسین کا نہیں ہوتا وہ کسی کا نہیں ہوتا ہے، اسے جسے امام حسین کے در سے عزت نہ ملے اسے کہیں عزت نہیں مل پاتی ہے۔ میر انیس آئیڈیل ہیں، آئیڈیل کہ انہوں نے دنیائے ادب سے منہ موڑ کے مولا حسین کی طرف رخ کیا، تو ادب میر انیس کا محتاج ہے، میر انیس ادب کے محتاج نہیں ہے۔ اللہم اجعلنی عندک وجیہا للحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ۔ بہرحال جو لوگ اس راز کو سمجھ لیتے ہیں وہ ہمیشہ اس دنیا و آخرت میں عزت پاتے ہیں۔ ہمارے ناصر علی رضوی صاحب بھی اس راز سے بخوبی واقف ہیں، لہذا ان کو دنیا میں بھی امام حسین کے ذکر کے صدقے میں ایسی عزت ملی ہے کہ ان کی تقاریر، ان کے بیانات، ان کے مقالات، خدائی قسم جو افراد سن چکے ہیں وہ جانتے ہیں، میں تو چاہتا ہوں کہ ان کے مقالات، ان کی تقریروں پر پورے پورے کتابچے شائع کیے جائیں، اس لیے کہ یہ وہ باتیں بتا پاتے ہیں جو ہم بھی نہیں بتا سکتے آپ کی خدمت پہ، اس لیے کہ ہمارا مطالعہ دینی کتابوں تک محدود ہے، مگر ان کا مطالعہ، ان کی نظریں اس ادب، اس لٹریچر بھی ہیں جہاں تک ہماری رسائی نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ میری خواہش کے اوپر یوں تقاریر کے عنوانات تو بہت ہیں، ابھی نوادا میں، پٹنہ میں انہوں نے ایک تقریر کی تھی، ہمارے اعجاز زیدی صاحب، ہمارے مولانا رحمت صاحب وہاں تشریف فرما تھے، آنسوؤں کے موضوع پر۔ دیکھیے آنسوؤں کے عنوان پر اس سے بہتر تقریر میں نے نہیں سنی ہے، جو میں نے گزارش کی ہے ابھی آپ سنیں گے، آنسو کے عنوان پہ، اشک کے عنوان پہ، کہ آنسوؤں کی کیفیت کیا ہوتی ہے، آنسوؤں کی قسمیں کیا ہوتی ہیں۔ میں وہ تقریر سنا کے گستاخی نہیں کرنا چاہتا ناصر صاحب کی خدمت میں، جس کا کلام ہوتا ہے اسی کی زبان سے بہتر معلوم ہوتا ہے، بھرپور تقریر ہے آنسوؤں کے عنوان کے اوپر۔ دیکھیے امام حسین کے عشق کا تقاضا یہی ہوتا ہے کہ عزائے سرکار سید الشہداء سے اپنا رشتہ نہ توڑے۔ وہ لوگ جو امام حسین کے نام کے اوپر عزاداری کی مخالفت کرنے لگتے ہیں، آنسوؤں کی مخالفت کرنے لگتے ہیں، اصلاً وہ معرفت امام حسین ہی نہیں رکھتے۔ عرفان امام حسین کا تعلق یہ ہے کہ آغاز عرفان حسین تو آنسو کی کشتی ہی سے شروع ہوتا ہے، آغاز تو اشک عزا ہی سے شروع ہوتا ہے۔ بہرحال ابھی آپ اسی عنوان کے اوپر ان سے بہترین تقریر سنیں گے، پھر جناب میثم زیدی صاحب سے فضائل سنیں گے، پھر شعراء کرام بارگاہ معصومین میں، خصوصاً بارگاہ سرکار سید الشہداء میں نذرانۂ عقیدت پیش کریں گے۔ میں حسینی اکادمی کے تمام عہدیداران کی طرف سے، تمام ارکان کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں، سب سے پہلے پروردگار اہل بیت کا شکریہ کہ جس نے ہمیں عشق اہل بیت کی دولت عطا فرمائی، پھر ان مومنین کا شکریہ جو دام درہم سخنے اس جشن کی خدمت کرتے ہیں، اور خاص کر کے وہ مومنین جو اس وقت تشریف فرما ہیں۔ ذکر سرکار سید الشہداء میں آپ کی خاص اہمیت ہے کہ آپ وقت نکال کے، اور یہ عشق کا تقاضا ہے کہ جشن شروع ہونے سے پہلے ہی آ گئے، لوگ آتے ہیں بہرحال جشن میں، لیکن ایک مزاج بن چکا ہے کہ ارے 11 بجے جائیں گے، 12 بجے جائیں گے۔ یہ جو تاخیر ہے دینی معاملوں میں، یہ بھی عدم عرفان کی دلیل ہے، اس لیے کہ حدیث موجود ہے کہ دنیاوی دعوتوں میں تاخیر سے جاؤ اور دینی دعوتوں میں جلدی جاؤ، لیکن یہاں کے اوپر مسئلہ الٹا ہو چکا ہے۔ صلوات بھیجے محمد۔ بہرحال اب میں گزارش کر رہا ہوں صدف صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں،
اور نظامت کے فرائض انجام دیں. میں اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام شعراء کرام، تمام ہمارے ناظم عرشی واسطی صاحب، ہمارے علماء کرام مولانا جعفر عباس صاحب، مولانا میثم زیدی صاحب، اور تمام افراد کا جنہوں نے کسی طرح سے بھی اس جشن میں شرکت کی ہے، شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس کا اجر بارگاہ معصوم عالم حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے ادا کرتا ہوں.